और मेरे साथ मौजूद हैं बेहतरीन बॉलर, और डोमेस्टिक में इनका रिकॉर्ड देखा जाए तो बहुत बेहतर, नेशनल टीम से ऑलरेडी खेल चुके हैं और अभी लाहौर कलंदर का हिस्सा हैं, एजाज चीमा। कैसी तबीयत आपकी? बिल्कुल जी, अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक। एजाज चीमा साहब, कैसा चल रहा है प्रैक्टिस सेशन, प्रैक्टिस मैचेस हो रहे हैं लाहौर कलंदर के साथ, अब प्रैक्टिकली आपका सफ़र का आगाज़ हो चुका है, तो कैसी लग रही है टीम? ज़बरदस्त जी, बड़े अच्छे पॉजिटिव वाइब्स हैं, और जो देखने को नज़र आ रहा है जिस तरह की हमारी टफ़ प्रैक्टिस सेशंस हो रहे हैं, जिस तरह के प्रैक्टिस मैचेस, टारगेट मैचेस हुए हैं, बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा है और वेरी गुड प्रिपरेशन नज़र आ रही है। आपके साथ जो आपके कलीग्स हैं बॉलर्स, उनका कैसा साथ लग रहा है, बॉलिंग पार्टनरशिप कैसी जा रही है आपकी? बॉलिंग पार्टनरशिप बहुत अच्छी जा रही है, हम आपस में एक दूसरे के साथ डिस्कस भी कर रहे हैं और स्ट्रेटजीज़ बना रहे हैं डिफरेंट किस्म की, आकिब भाई हमें बता रहे हैं उसमें, और जो बॉलिंग कोच है वो भी हमें साथ गाइड कर रहा है, तो बड़ा ज़बरदस्त एक कम्बिनेशन बनता नज़र आ रहा है और इंशाल्लाह होपफुली वो पूरे टूर्नामेंट में नज़र आएगा इंशाल्लाह। तो न्यूट्रली दिल की आवाज़ सुनते हुए इस बार कैसी वाइब्स लग रही हैं? फैंस बहुत एक्साइटेड हैं, पॉजिटिव हैं और होपफुल हैं, आप क्या कहते हैं? डेफिनेटली बड़ा ही पॉजिटिव सब कुछ नज़र आ रहा है, और मेरा ख्याल है कि जितनी भी फ्रेंचाइजेज़ हैं लाहौर के कलंदर जो है उनकी उनकी फ़ैन फॉलोइंग सबसे ज़्यादा है, और जिस तरह PDP और जिस तरह के लाहौर के कलंदर का सारा सेटअप होता है आफ्टर PSL भी और PSL से पहले भी, तो फ़ैन फॉलोइंग इतनी ज़्यादा है, जितने लोग आपके फ़ैन्स होंगे उतनी दुआएँ भी होंगी, और मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि दुआएं इस दफ़ा जो है काम आएंगी इंशाल्लाह, और हम मेहनत भी कर रहे हैं, दुआएं भी वसूल हो रही हैं और साथ साथ हमें कमेंट्स भी आ रहे हैं, लाइव कमेंट्स भी आ रहे हैं, उसमें भी आपके लिए काफ़ी अप्रिसिएशन है। आप एजाज़ से क्या पूछना चाहते हैं वो लिख के भेजिए। हमारा शो बड़ा इनफॉर्मल है, मैं हूँ कलंदर, और मैं हूँ कलंदर शो का नाम है, हर कोई कह रहा है, जहाँ सुने पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ फ़ैन्स हैं, क्रिकेट फ़ैन्स हैं, वो सभी कह रहे हैं मैं हूँ कलंदर। तो अब है कि इसमें हम कोशिश करते हैं प्लेयर्स के उस एस्पेक्ट को देखें, उस लाइफ के हिस्से को देखें जो कि अभी तक काफ़ी फैन से छुपी हुई है, तो वो चीज़ें बड़ी ज़रूरी हैं शेयर होना, क्योंकि आपके इंटरेस्ट का पता चले, आपके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जाने। तो एजाज़, आप ये बताइए कि आप क्रिकेट, प्रैक्टिस सेशन, जिम, फैमिली, इसके अलावा क्या करते हैं, मतलब टाइम स्पेंड कैसे करते हैं? देखें, मेरा टाइम स्पेंड, क्योंकि फ्रॉम लास्ट 18 इयर्स मैं क्रिकेट में हूँ, इन मतलब खेल रहा हूँ, सीज़न 6 महीने पाकिस्तान में खेलता हूँ, फिर इंग्लैंड, अमेरिका, दुबई या जहाँ कहीं भी कोई लीग क्रिकेट भी होती है मैं खेलता हूँ, सो यू कैन से कि मैं ऑल अराउंड द ईयर मैं क्रिकेट खेलता रहता हूँ, तो जब भी मुझे मौका मिलता है तो मैं फैमिली के साथ और फ्रेंड्स के साथ टाइम गुजारता हूँ, अपने कज़न्स के साथ टाइम गुजारता हूँ, और कोशिश यही करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा टाइम दे सकूँ अपने पेरेंट्स को, अपनी वाइफ को, अपने बच्चों को और अपने बहन भाइयों को, कज़न्स को, तो मैं कोशिश यही होती है कि जो जिससे भी मिलूं एक रिलैक्सिंग टाइम गुजारूं और घूमें फिरें, कहीं जाएं, बाहर जाएं और इंजॉय करें। कहाँ जाते हैं बाहर, कौन सी, बच्चों की वजह से जाना पड़ता है, बच्चों की पसंद पे जाते हैं या अपनी भी कोई पसंद है कि इस जगह जाना है? नहीं, मैं कोशिश यही होती है कि जहाँ पे बच्चों की कोई पसंद हो तो वहाँ पे जाना प्रेफर करता हूँ, क्योंकि कोशिश यही होती है जो दूसरा, स्पेशली जब आपके बच्चे जो हैं वो आपसे एक्सपेक्ट भी कर रहे होते हैं, तो कोशिश यही होती है कि वो इन्जॉय करें और उनको इन्जॉय करता देख के खुशी भी होती है। चलें एजाज़, ये बताइए कि आप खाने में क्या पसंद करते हैं, ज़्यादा क्या शौक़ से खाते हैं? खाना मैं ग्रिल्ड फूड ज़्यादा पसंद करता हूँ, क्योंकि प्रोफेशनली भी हमारी फ़िटनेस के लिहाज से भी, तो अब वो टेस्ट बड्स इस तरह के डेवलप हो गए हुए हैं कि ग्रिल्ड फूड जो है वो ज़्यादा बारबेक्यू टाइप चीज़ें जो हैं वो पसंद आती हैं। आपसे अभी पूछा जा रहा है, मोहम्मद अब्दुल्ला कह रहे हैं, योर फ्यूचर प्लान्स। फ्यूचर प्लान यही है कि मैं, अल्लाह का शुक्र है कि मैंने अपनी फ़िटनेस मेंटेन रखी हुई है, आगे 2 से 3 साल मैं मज़ीद क्रिकेट खेलना चाहता हूँ, और यही है कि जहाँ भी क्रिकेट खेलूँ, अब जिस तरह लाहौर कलंदर से खेल रहा हूँ, मैंने अपने पिछले 18 साल PIA से और लाहौर
की तरफ से खेला है, तो लाहौर की तरफ से इस दफ़ा लाहौर कलंदर की तरफ से सेलेक्ट होना मेरे लिए एक इमोशनली भी बड़ा एक जो है बूस्टअप है मेरे लिए, और क्योंकि मैंने हमेशा लाहौर के लिए खेला है तो अब लाहौर कलंदर की तरफ से सेलेक्ट होना, तो मैं चाहता हूं कि ये टूर्नामेंट हम जीतें और मेरी इस टूर्नामेंट में परफॉर्मेंस इस तरह की हो कि वो एक अहम किरदार अदा करे इस जीतने में। और उसके बाद PSL के बाद भी ऑब्वियसली मेरा यही है कि प्रोफेशनली जहां भी मुझे क्रिकेट मिलेगी उसमें बेहतरीन से बेहतरीन करूं। इस शो में आपके लिए गेम्स भी होंगी, आपको इंगेज करेंगे, आपके थ्रू हम फैंस को भी इंगेज करेंगे, वो चीज़ें भी चलती रहेंगी। लेकिन एजाज ये आप बताइए, लाहौर से इतना प्यार, जैसे राना फवाद साहब ने खुद ही गाने लिखे लाहौर के लिए और उनकी शायरी बताती है कि वो लाहौर से कितना प्यार करते हैं और फिर उसको गाया भी, आप लाहौर से कितना जुड़े हुए हैं ये बताइए। डेफिनेटली जो है लाहौर के साथ मेरी एसोसिएशन इस तरह है कि मैंने अपनी सारी क्रिकेट लाहौर में खेली है, क्लब क्रिकेट, स्कूल क्रिकेट, स्कूल की एजुकेशन, सारी एजुकेशन मेरी लाहौर में है, रहा भी लाहौर में। बेसिकली आई एम फ्रॉम सरगोधा, लेकिन हमारा जो है यहाँ पे लाहौर शुरू से ही स्टडीज़ की वजह से मैं इधर था, मेरी फैमिली भी इधर थी और क्रिकेट भी इधर खेली, तो क्योंकि क्रिकेट मैं सारी इधर खेला हूँ तो मैं इमोशनली क्रिकेट के साथ बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हूँ। चलें जी, फैंस भी बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हैं, आप भी हैं, मैं भी हूँ, हम तीनों मिल बैठेंगे तो बहुत ही फ़न होने वाला है। अभी हम ले रहे हैं एक छोटी सी ब्रेक और हम जाने वाले हैं अब थोड़ा सा गेम्स की तरफ और भी बहुत सी बातें करनी है। एजाज़ एक किताब है और ये वो किताब है जो ना ख़त्म होने वाली किताब है, यानी इनकी ज़िंदगी 18 साल गुजरी इनके क्रिकेट में, तो इनके इतने वाकयात होंगे, इतने मोमेंट्स होंगे, उन पर भी बात करेंगे। लेकिन आप हमारे साथ रहिएगा, आपके लिए भी सवाल होगा, सवाल का सही जवाब देने पर आपको मिल सकते हैं लाहौर कलंदर की मर्चेंडाइज। मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। लोर नी तकिया जमया नहीं मैं हूँ कलंदर, मैं हूँ कलंदर, मैं हूँ कलंदर, मैं हूँ लाहौर कलंदर, मैं हूँ कलंदर, मैं हूँ कलंदर, मैं हूँ कलंदर। जमया नहीं मैं हूँ कलंदर, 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 मैं हूँ लाहौर कलंदर, मैं हूँ कलंदर, मैं हूँ कलंदर, मैं हूँ कलंदर। जीम बैग मेरे साथ मौजूद हैं फास्ट बॉलर एजाज़ चीमा। एजाज़ अब ये बताइए कि गेम्स खेलते हैं आप फारिक टाइम में, कहीं पे टूर पे गए हो और जहाँ पे टाइम स्पेंड करना हो तो गेम्स की तरफ ध्यान है आपका? गेम्स हैं, इंडोर गेम्स जिस तरह टेबल टेनिस, बैडमिंटन, इस तरह की गेम्स मैं हमेशा शौक से खेलता हूँ। स्कूल कॉलेज में भी मैंने तकरीबन हर गेम ही खेली है, इवन आई वाज एन एथलीट एज वेल, तो मैंने एथलेटिक्स में भी पार्टिसिपेट किया है और खेलता हूँ, इंजॉय करता हूँ। अब मैं सवाल भी साथ बता देता हूँ और गेम की तरफ, अब आपके लिए भी गेम है और एजाज़ के लिए भी गेम होगी। आपने ये बताना है कि एजाज़ के अलावा आपने चार बॉलर्स का नाम बताना है लाहौर कलंदर के, एजाज़ तो हैं ही हैं, चार बॉलर्स का नाम बताना है, जो जितने जल्दी बताएगा, जो जितने ज़्यादा कमेंट्स करेगा उसके लिए लाहौर कलंदर की मर्चेंडाइज है, क्योंकि मेरे साथ बॉलर बैठे हैं तो बात बॉलर्स की करते हैं। तो अब थोड़ी सी सर आपकी
بال بھی بڑی اسپیڈ میں آتی ہے تو ورائٹی بھی ہوتی ہے. ہم بھی آپ کو ایک ورائٹی دینے والے ہیں, ہم آپ کو آپ کے ساتھ کھیلیں گے گیم. تو اس میں اس طرح کریں گے سر کہ یہ پکڑ لیجیے, اس کو آپ لگائیں گے کان پہ. جب میں میوزک آن کروں گا, ابھی تک آپ کو میری آواز آ رہی ہے تو آپ کو آواز آنی بند ہو جائے گی. پھر آپ سے میں کوئی ایک ورڈ بولوں گا, آپ نے وہ ورڈ سنے بغیر بتانا ہے کیونکہ آپ کو آواز بالکل نہیں آئے گی میری. اب میں گانا پلے کر رہا ہوں, ساؤنڈ پلے ہو رہا ہے. آپ اس گیم میں کوئی ورڈ اگر اعزاز سے پوچھوانا چاہتے ہیں, یعنی اعزاز بتائیں, تو میں پوچھوں گا, آپ مجھے لکھ کے بھیجیے. آپ کے لائیو کمنٹس مجھے آ رہے ہیں, میں اس میں شامل کروں گا. یہ میرے بالکل سامنے کمنٹس ہیں. سب سے پہلے والا جو لفظ ہے وہ میں انکلوڈ کرتا ہوں, اور وہ ہوگا, آپ کو آواز آ رہی ہے؟ آواز آ رہی ہے؟ آواز آ رہی ہے؟ اچھا اب ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, آواز آ رہی ہے. اوکے چلیں جی, ابھی بات کرتے ہیں. دبئی, دبئی. ایکسکیوز می, دبئی. صبح, دبئی, دبئی. آئی کانٹ. اب دبئی آواز آ رہی ہے آپ کو؟ آواز آ رہی ہے؟ نا دبئی. آئی ڈونٹ نو نا. بولتے جائیے, بولتے جائیے. دبئی, دوپہر. دبئی, آئی ڈونٹ نو. لیکن دوبارہ سے ٹرائی کرتا ہوں. دبئی, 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 دبئی. چاہیے چاہیے. اب اس کو آف کر لیجیے گا, اس کو اتار لیجیے. بیسیکلی اب آپ سے میں نے پہلا ورڈ کیا ہے, تو کتنا ٹرکی تھا آپ کے لیے؟ بہت ٹرکی تھا, کافی زیادہ, کیونکہ مجھے بالکل آواز بھی نہیں آ رہی تھی. بیسیکلی ہم جہاں پہ ہیں, میں نے سوچا سب سے پہلے وہی اسی ورڈ کو لیتے ہیں. اور دبئی میں ابھی 14th کو لاہور ورسز اسلام آباد میچ ہوگا, تو ایک اور ورڈ کی طرف چلتے ہیں, وہ بھی آپ کی سراؤنڈنگ میں ہے. ٹھیک, یہ میں آپ کو ہنٹ دے رہا ہوں, وہ سراؤنڈنگ میں ہے. اب وہ لفظ آپ کو آتا ہے یا نہیں آتا, یہ آپ پہن لیجئے. لیٹس سی, آپ بھی کوئی لفظ بھیجئے اگر آپ کوئی ورڈ چاہتے ہیں کہ اعزاز بتائیں. جی اب اعزاز لگا لیجئے, اس کو ذرا میں ساؤنڈ پروف کر لیتا ہوں. ویورز, مجھے اور آپ کو آواز آ رہی ہے, اعزاز کو نہیں آ رہی. فواد رانا, فواد رانا, فواد رانا. یہ قریب نہیں تھا. ایک اور کرتے ہیں, ایک اور کرتے ہیں. میں اس کو اور تھوڑا سا ساؤنڈ بڑھا دیتا ہوں, آواز جا رہی ہے نہیں جا رہی. چلیں چینج کرتے ہیں. شاہین شاہ, شاہین شاہ. یاسر شاہ, شاہین شاہ, شاہین شاہ. ٹیم کا پتہ چل رہا ہے. میں اب آپ کو تھوڑا سا ڈسٹریکٹ کرنے لگا ہوں. ویورز کو آ رہی ہے, آپ کو آواز نہیں آ رہی ہوگی, آپ لگائی رکھیے, آپ گانے سنتے رہے. میں تھوڑا ڈسٹریکٹ کرتا ہوں. ورڈ کچھ ایسا لیتے ہیں, یہ تو ہو گئے ٹیم کے نام. میں ورڈ چینج کرتا ہوں اور وہ اس طرح. شفقت چیما, شفقت چیما, شفقت چیما. آئی ڈونٹ نو. شفقت چیما بولے, ورڈ بولنا ہے آپ نے. دوبارہ بولیں, دوبارہ بولیں. شفقت چیما, شفقت چیما, شفقت چیما. نہیں, کلوز, ویری کلوز. تھوڑے ہونٹوں کو ذرا ویزیبل کرے نا میرے. شفقت چیما, اسٹیون اسمتھ. کتنے فرق کیا گیا اسٹیون اسمتھ. شفقت چیما, شفقت چیما, شفقت چیما. آئی ڈونٹ نو. بولے بولے بولے, جو آپ کو سمجھ آئے. دوبارہ کریں. شفقت چیما, شفقت چیما. کوئی مجھے نہیں سمجھ آ رہی. شفقت چیما, نو نو. شفقت چیما, بول دے کوئی, کوئی ورڈ بول دے. دوبارہ بول. شفقت چیما, شفقت چیما. جاوید زمان, جاوید زمان. بہت ہی ہلیریس, بہت ہی ہیوی گیم چل رہی ہے. آپ بھی کوئی لفظ بتا سکتے ہیں, ابھی تو پھنسے ہوئے ہیں. شفقت چیما, شفقت چیما. مجھے بالکل نہیں سمجھ آئی. شفقت چیما, شفقت چیما. میں نے ہنٹ دیا آپ. شفقت چیما.
थैंक यू जी, थैंक यू। उतार लीजिए, ऑफ कर लीजिए इसको, हम इसका साउंड कम कर देते हैं। और ये गेम थी काफ़ी ज़्यादा, आपको हमने लाउड म्यूजिक सुनाया इसलिए कि आपको आवाज़ ना आए। तो कितनी लिप रीडिंग कर लेते हैं आप? ये तो बड़ा ज़रूरी होता है प्लेयर के लिए, वो दूर से अगर कैप्टन की वॉइस भी ना आए तो वो तकरीबन उसके लिप रीड कर ले। तो कितना आर्ट है आप में, ये बचपन से है या अभी ये क्रिकेट खेल खेल के ऑब्जर्व करते हो? क्रिकेट में लिप रीडिंग से ज़्यादा मेरे ख्याल में इशारे जो हैं, जिस तरह एशिया कप का मैंने फाइनल ओवर किया था तो मिसबॉल हक के साथ मैं इशारों में बात कर रहा था, और जब मैं टूवर्ड्स साइड स्क्रीन की तरफ जा रहा होता था, जब बैट्समैन की तरफ मेरी बैक होती थी तो जो है मैं उनको इशारा करता था, इस तरह इशारा, दैट मीन्स अ स्लो डिलीवरी, और अगर इस तरह इशारा मैं पॉइंट टूवर्ड्स मैं फुट करूँ दैट मीन्स के जो है मैं यॉर्कर मार रहा हूँ। तो वो इस तरह इशारों में ज़्यादा बात कर रहे थे, सही, और करते भी हैं। तो इसमें काफ़ी जो कीपर को बहुत बोलना पड़ता है पीछे, वो बाकी टीम भी बोल रही होती है लेकिन ज़्यादा आवाज़ कीपर की आ रही होती है। कितना तेज़ बोलते हैं, अपनी बॉल की तरह तेज़ बोलते हैं या नॉर्मल धीमे बोलते हैं ग्राउंड में? नहीं नहीं, मैं बिल्कुल नॉर्मल धीमा ही। तो अभी अगर आपसे मैं अगर एक ट्रिकी सा करवाऊँ, ये बच्चा करता है, मतलब मैं भी बचपन में बहुत ज़्यादा ये बोल चुका हूँ और हमने बहुत सुना हुआ है, मैं बड़ा नॉर्मल आपसे, मैं नई चीज़ नहीं करवा रहा, मैं जा रहा हूँ वो पुरानी जो आपको आती है, चंदू के चचा ने चंदू की चची को चांदनी रात में चांदनी चौक से चांदी के चम्मच से चटनी चटाई। अब देखिए मेरे लिए भी मुश्किल हो रहा है, लेकिन आप ट्राई करें, क्या हम ये कह सकते हैं एजाज चंदू के चचा ने चांदनी चौक में? नहीं नहीं, मैं आपको बताता हूँ, ये क्लियर कर बताता हूँ, सबको समझ आ जाए। चंदू के चचा ने चंदू की चची को चांदनी चौक में चांदी के चम्मच से चटनी चटाई। चंदू के चचा ने चंदू की चची को चांदनी चौक में चांदी रात में चांदी के चम्मच से चटनी चटाई। चंदू के चचा ने चंदू की चची को चांदनी रात में चांदनी चौक में चांदी के चम्मच से चटनी चटाई। ये अब थोड़ा इसको तेज करना, स्पीडी कर। अच्छा, चंदू के चचा ने चंदू की चची को चांदनी चौक में चांदी के चम्मच से चटनी चटाई। चांदी रात रह गया, दोबारा से करेंगे। चंदू के चचा ने चंदू की चची को चांदनी चौक में चांदी के चम्मच से चांदनी रात में चटनी चटाई। चले ये हो गया, मान लिया। अच्छा ये बताएं, शफकत चीमा का मैंने अभी जिक्र किया था, तो आपको चीमा नाम बेसिकली, वो उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री में बड़ा काम किया, आपने क्रिकेट में बड़ा काम किया, तो आपको जगह जगह वो जाके कहते नहीं डायलॉग भी सुनाओ जी, वो शफकत चीमा रिलेट करते हैं आपके साथ, वो एजाज चीमा शफकत चीमा? नहीं, अगर किसी को क्राउड में बड़ा गुस्सा आया हो तो फिर आवाज़ पड़ जाती है शफकत चीमा, और शफकत चीमा इस तरह की आवाज़ पड़ जाती है। इस तरह की आवाज़ पड़ी है, पड़ी है एक दो दफ़ा, लेकिन क्योंकि चीमा बेसिकली आपकी एजाज है, लेकिन एक शफकत चीमा मुझे लग रहा था, अंदाज़ा हो रहा था कि आपके साथ क्राउड रिलेट करता होगा, इस वजह से बड़ी लोगों की हंसी आ रही है। वैसे ये आपने, आपकी इस एक्टिविटी ने लोगों के चेहरों पे स्माइल ले गए, या जैसे प्रिंस हसन है वो भी स्माइली भेज रहे हैं हंसने वाले, और लवली मेहरोज कहते हैं लव यू एजाज भाई, वो आपको बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। तो ये बहुत एक यूनिक आइडिया था कि जिसमें आप सारा दिन थकावट होती है, आप थके होते हैं, आप एक्टिविटी में बहुत फंसे होते हैं, तो उतने टाइम के बाद आपको रिलैक्स करने के लिए शो में आपको थकाया ना जाए सीरियस बातें करके, बल्कि उसमें थोड़ा फन एलिमेंट आया जाए। अब बात करते हैं बचपन में एजाज चीमा ने क्रिकेट कब स्टार्ट की और क्या एज थी, कैसे खेला, वो स्टार्ट की बातें बतानी है, क्योंकि कल की मैं आपको ये बता दूँ, कल मैंने गौहर का इंटरव्यू किया था, साद अली का, गौहर का, गौहर ने अपने बचपन की बताई, वो बॉल पिकर थे। ओके, यानी खेलने से पहले उन्हें घरों में भेजा जाता था कि वो वहाँ से जाके बॉल लाएं, और वो छोटे से पाइप पे भी चढ़ जाते थे, मतलब पतले से पाइप पे उंगलियों और पाँव की उंगलियों को मिलाकर ऊपर चढ़ के बॉल भी ले आते थे। तो आपके बचपन के क्या वाक्य? बचपन में ये इसी तरह मुझे याद है कि पाकिस्तान की सीरीज़ थी एक इंग्लैंड में, और वहाँ से वो सीरीज़ में कुछ मैचेस वो टीवी पे आ रहे थे लाइव, तो मैंने वो देखे। उसके बाद फिर 87 का वर्ल्ड कप, वो लोग कहेंगे शायद मैं काफ़ी, लेकिन 87 का वर्ल्ड कप थोड़ा सा मुझे याद है, और मेरा पहले मुझे ग्लिम्पसेस याद हैं कि इमरान खान का मैं फ़ैन बना था उनको तब देख के। वाह। उसके बाद फिर वकार यूनस, वसीम अकरम, फिर लेटर ऑन शुएब अख्तर का, तो सब यही था कि बॉलिंग करने का शुरू से ही मुझे शौक़ था। तो मैंने जब पहली दफ़ा, मुझे याद है कि अपने घर में मैंने टेनिस बॉल से थ्रो किया था, थ्रो करता था बॉल दीवार की तरफ, लगाया था नहीं, या सिर्फ जोर से मैंने थ्रो किया, और मैं शुरू में इस तरह कितने साल के थे आप? मैं, मेरा ख्याल है उस वक्त वन में भी नहीं था, केजी एक
جو کلاس ہوتی ہے اس میں. اور آپ کو ابھی تک یاد ہے وہ مجھے یاد ہے پہلی تھرو جو آپ کی؟ بالکل مجھے یاد ہے کہ میں نے دیوار پہ سامنے تھرو کی تھی, اور آہستہ آہستہ پھر وہ ٹی وی پہ میچز دیکھے, پھر کچھ کرکٹ گراؤنڈز میں اس طرح میچز دیکھے. تو وہ میں نے جو ہے پک کیا کہ ہاتھ کیسے گھماتے ہیں, اور پھر نیچرلی جو ہے میں نے وہ بالنگ اسٹارٹ کی. اور مجھے یاد ہے کہ فورتھ کلاس میں تھا میں, تو میں نے پہلی دفعہ ٹینس بال سے بالنگ کی تھی, اور اپنے بڑے بھائی کے کلاس فیلوز کے خلاف میں کھیلا تھا, اور میں نے 4 آؤٹ کیے تھے, مجھے یہ یاد ہے. کیا بات. اور اسی طرح میں ففتھ کلاس میں تھا اپنے اسکول میں, اور میں نے ہارڈ بال سے پہلی دفعہ بال کیا, اور ساروں نے بڑی کلیپ کی. اور جب ان کو پتا چلا کہ میں ففتھ کلاس میں ہوں, تو انہوں نے کہا کہ جی آپ بالر تو بہت اچھے ہیں, لیکن ہماری اسکول کے ڈویژنل پبلک اسکول میں مالٹون میں لاہور میں تھا, تو انہوں نے کہا ہمارے اسکول کی نا 6th کلاس سے ہارڈ بال اسٹارٹ ہوتی ہے. تو میں رونا شروع ہو گیا کہ میں تو کھیلنا چاہتا ہوں ابھی. اور لیکن اس طرح میں نے ہارڈ بال کا بھی اسٹارٹ کیا, اور پھر 8th کلاس میں میں نے ہارڈ بال کا کلب جوائن کیا, جو کہ آج تک میں اسی کلب سے سچویٹڈ ہوں. آلموسٹ 20 سال ہو چکے ہیں اس بات کا. ابھی ایک کمنٹ آیا ہے, چودھری حماد رفیع کہتے ہیں بچپن میں کبھی گلی ڈنڈا کھیلا ہے؟ وہ بیسکلی وہ بہت زیادہ کھیلا جاتا تھا میرے بچپن میں, میں نے بڑا دیکھا ہے کھیلتے ہوئے لوگوں. میں نے بیسیکلی میں سرگودا ایک گاؤں ہے ادھر سے بلانگ کرتا ہوں, 75 ایس بی, تو وہاں پہ میں نے کھیلتے دیکھا تھا, اور میں نے بڑا کلوزلی دیکھا ہے, لیکن میں نے کھیلی نہیں ہے یہ گیم, گلی ڈنڈا کھیلی نہیں ہے. صحیح صحیح صحیح. تو اس کے علاوہ جیسے اے بی بھی ڈفرینٹ گیمز میں بہت زیادہ ان ہے, تو اس کے علاوہ بھی باقی گیمز پہ بھی بات کریں گے, باقی چیزوں کی. ہم چھوٹا سا بریک لیں گے, آپ سے ایک اور گیم سرپرائز گیم کھلوانی ہے, اور اعزاز پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں, اور لوگوں کو بڑی خوشی ہو رہی ہے, فینس بہت ایکسائٹیڈ ہیں. تو ہم ایک چھوٹی سی بریک لے رہے ہیں 1 منٹ کی, اور اس کے بعد فوراً آئیں گے. آپ کہیں نہ جائیے گا, سوال ریپیٹ کر رہا ہوں. اعزاز کے علاوہ ہماری ٹیم میں, لاہور قلندر کی ٹیم میں بولرز تو ہیں بہت زیادہ, بٹ آپ نے 4 بولرز کا نام بتانا ہے, اور جو جتنے زیادہ میسیجز کرے گا, کمنٹس کرے گا, اور جتنی جلدی کرے گا اتنے جیتنے کے مواقع ملتے ہیں آپ کو. چھوٹی سی بریک کے بعد اور ایک نئی گیم کے ساتھ. میں ہوں کلندر, میں ہوں کلندر, میں ہوں کلندر, میں ہوں لاہور کلندر, میں ہوں کلندر, میں ہوں کلندر, میں ہوں کلندر. میں ہوں کلندر, میں ہوں کلندر, میں ہوں کلندر, میں ہوں لاہور کلندر, میں ہوں کلندر, میں ہوں کلندر, میں ہوں کلندر. میرے ساتھ ہیں اعزاز چیما, اور بڑی مزیدار گیمیں ہو رہی ہیں, بڑی مزیدار باتیں ہو رہی ہیں. تو ایک اور گیم کو انکلوڈ کرتے ہیں ہمارے شو میں, کوشش کر رہے ہیں. میں ہوں کلندر شو کا نام ہے, تو ادھر ہر پلیئر آئے گا لاہور کلندر کا. اور ابھی آپ کو میں بتا دوں, آپ سب انتظار کر رہے ہیں, اے بی ڈی بی ہوٹل میں آنے والے ہیں, ان کی فلائٹ ہے, اور جیسے ہی ہمارا شو ختم ہوگا تو ہمارا نیکسٹ لائیو اے بی ڈی کے ساتھ ہوگا. تو یہ میں نے ریمائنڈر دیا ہے, اور جو دیکھنے والے ہیں وہ اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں, اور لاہور کلندر کے پیج پہ جو سوشل میڈیا ہے آپ اس پہ انجوائے کریں گے اے بی ڈی کی اپیئرنس کو. ابھی میرے ساتھ ہیں اعزاز چیما, تو اعزاز چیما سے نیکسٹ گیم کھیلتے ہیں. اعزاز, آپ کو ابھی ایک بورڈ دیا جائے گا, آپ اس کی طرف بالکل نہیں دیکھیں گے, اس پہ ایک نام لکھا ہوا ہے. وہ نام مجھے پتا ہے کیونکہ اس کو میں نے ایکٹ کر کے دکھانا ہے, مجھے ایکٹ کرنا پڑ رہا ہے جی. آپ میری ایکٹنگ سکلز
इसको और मुझे भी नजर आ रहा है, अब मैं इनको देखकर अब मैं बोलना बंद करूंगा और मैं इशारा नहीं नहीं आप सामने रखेंगे, इसको सामने रखिए, अब मैं एक्ट करूंगा, एजाज मेरे एक्ट को किस तरह देखेंगे। यासिर शाह यार मतलब एक्ट तो करने देते मुझे पूरा आपने एक्टिंग इतनी अच्छी की है। नेक्स्ट नेक्स्ट शायद मैंने पूरा उनका एग्जैक्ट कॉपी तो नहीं कर दी उनके स्टाइल की। नेक्स्ट लिखिए और थोड़ा सा चेंजिंग होना चाहिए, मेरे लिए टफ होगा लेकिन एजाज के लिए वो बहुत मुश्किल होने वाला क्योंकि उन्होंने मेरा एक्ट देखना है। और एजाज ये मैं पूछना चाहता हूँ कि गली मोहल्ले में क्रिकेट खेली कभी लड़ाइयाँ लड़ाइयाँ हों और बॉल वगैरह जाती हो, कोई हमारे साथ ही ये होता है या गली मोहल्ले में क्रिकेटर्स के साथ? नहीं बिल्कुल खेली है गली मोहल्ले में क्रिकेट, मुझे याद है हमने क्रीज लगाई होती थी विकेट टू विकेट क्रीज लगाई होती थी और सड़क में दरमियान में विकेट रख के और फिर गाड़ियों का आना जाना तो फिर वो बार बार हटाना, फिर कभी बॉल चले जाना किसी घर में तो वो बेल बजाना। तो मेरा ख्याल है क्रिकेट में हर गली मोहल्ले में कोई एक घर ऐसा होता है, कोई आंटी अंकल कोई ऐसे होते हैं जो कि बड़ा डिस्टर्ब होते हैं इस चीज़ से और कोई डांट शांट भी पड़ती है, कई दफ़ा बॉल नहीं भी मिलती, फिर छुप के कूद के जाना और बॉल लेके आना, तो इस तरह की बड़ी चीज़ें हुई हैं। चलें जी व्यूअर्स देख रहे हैं, आप लाइव देख रहे हैं तो आप मेरा भी इम्तिहान ले सकते हैं, मुझे कोई लफ्ज़ भेजिए और वो लफ्ज़ हम टीम तक कन्वे करेंगे और टीम उस लफ्ज़ को लिखेगी। अभी जो नाम लिखा जा रहा है अब लेट्स सी वो क्या होगा और मैं थोड़ा सा ट्रिकी करूँगा एजाज़ के लिए क्योंकि एजाज़ फ़ौरन बता देते हैं, एजाज़ की ऑब्जर्वेशन बड़ी स्ट्रॉन्ग है, लिप रीडिंग एंड वो गेस कर लेते हैं आई डोंट नो कैसे, बट मेरे टीम नेक्स्ट जो गेस है वो अजाज से करवाएगी। अजाज ने बिल्कुल नहीं देखा, अजाज ज़रा कैमरे में दिखा दीजिएगा, मास्टर में भी प्रॉपर उधर भी सबको नज़र आ जाए और आपने दिखा दिया क्या लिखा हुआ है, मुझे पता है और व्यूअर्स को पता है और मेरी टीम को पता है, आपको नहीं पता क्योंकि उन्होंने अभी लिख के दिया है। तो अब मैं आपको गेस करवाता हूँ कि आपको इनका पता है या नहीं। क्रिस गेल। फंस गए फंस गए। ब्रावो डीजे ब्रावो। मिक्सचर मिक्सचर मैं इतना बोल सकता हूँ, एग्जैक्ट नहीं बताऊंगा आपको बट नहीं तो ये आपने क्या मुझे एग्जैक्ट इज अ सिंगर ओ फवाद राणा साहब। फवाद राणा साहब क्या बात है, लेकिन आपको एजाज ये अभी देख सकते हैं आप, मैंने सीरियसली फवाद राणा ही लिखा था। बिल्कुल सर शुरू में क्यों नहीं गेस कर पाए? क्योंकि क्रिकेट में अगर एसोसिएट किया जाए क्रिकेट के हवाले से तो मेरा ख्याल है ये वर्ल्ड कप T20 जब जीती थी वेस्ट इंडीज तो क्रिस गेल ने ये डांस किया था बिल्कुल स्टाइल, और उसके बाद फिर जो है डीजे ब्रावो भी ये करता है, उसने गाना भी वो चैंपियन चैंपियन गाना भी बनाया जी जी, तो उस वजह से अदरवाइज मैं आपको बताता हूँ इसके पीछे क्या है। फवाद साहब के पास कोई भी अगर फवाद राणा साहब के पास अगर प्लेयर आता है और उनका वो फेवरेट प्लेयर हो तो वो उसकी सेलिब्रेशन को खुद करके दिखाते हैं अपने फैंस को। उसमें जब क्रिस गेल ने ज्वाइन किया था तो उन्होंने प्रॉपर उसका क्रिस गेल का स्टाइल कॉपी किया था और ब्रावो आपने पहचाना तो वो भी हमारी टीम में रह चुकी हैं बिल्कुल फर्स्ट सीजन में और डीजे ब्रावो तो वो हिस्सा थे तो उनके भी स्टाइल को बेसिकली ये एक फवाद राणा साहब के डांस मूव्स हैं जो कि फैंस बहुत पसंद करते हैं। आपको कैसी पर्सनैलिटी लगती है फवाद राणा की? देखिए मैं फर्स्ट टाइम एसोसिएट हुआ हूँ लाहौर कलंदर के साथ एज अ प्लेयर प्रोफेशनली, तो मैंने देखी भी क्रिकेट पहले मैं जिस टीम के साथ था, अदरवाइज़ मैंने लास्ट ईयर मैं टीवी पे एज एन एनालिस्ट बैठा हुआ था एक चैनल पे ड्यूरिंग PSL, तो मोस्ट लव्ड फ्रेंचाइज ओनर जो है वो फवाद राणा है। इवन लाहौर कलंदर लास्ट ईयर अगर हार भी रही थी तो लोगों के कमेंट्स ऐसे थे कि वी फील फॉर हिम वी फील फॉर हिम, इतना ज़िंदा दिल इंसान और सही लाहौरी होने का ये एक वो मिसाल हैं कि जो है लाहौरी इसी तरह के जिंदा दिल होते हैं, तो वो बिल्कुल टिपिकल लाहौर। एजाज मतलब कितने एक्साइटेड हैं ABD के साथ ड्रेसिंग रूम शेयर करने के लिए, आप उनके खिलाफ भी मेरे ख्याल से बॉलिंग की आपने? बिल्कुल एबी डिविलियर्स को मैंने बॉलिंग की भी है, लेकिन ये मेरे लिए एक एक्साइटिंग टाइम है कि उनके साथ मैं पवेलियन शेयर करूंगा और काफ़ी चीज़ें। कितने टफ बैट्समैन हैं लाइक अगर बॉलिंग आपने जो की थी तो उस पर कैसा रिस्पॉन्स आया था ABD की साइड? नहीं बेसिकली जो मेरा उनके साथ जिस मैच में आमना सामना हुआ था तो वो 4-day मैच था शारजा में, सही पाकिस्तान वर्सेस
ساؤتھ افریقہ ٹیسٹ سیریز سے پہلے، وہ 4 ڈے پریکٹس میچ تھا، ٹھیک ہے، اس میں میں نے بالنگ کی تھی، تو آبویسلی اس میں جس طرح وہ امپرووائز کرتے ہیں 360 جس طرح کہا جاتا ہے 4 ڈے میں، تو اس طرح کی کرکٹ آبویسلی نہیں کھیلتے، تو جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ جو امپرووائزیشن ہے ورلڈ کی آل ٹائم بیسٹ امپرووائزیشن وہ اے بی ڈویلیئرس کی ہے، جو جس طرح وہ امپرووائز کرتے ہیں اور بالر کے دماغ سے کھیلتے ہیں، اور جس طرح کی انہوں نے نئی نئی شاٹس کرکٹ میں لے کے آئے ہیں اور کرکٹ کو اور زیادہ انٹرسٹنگ بنایا، میرا خیال ہے ہی از دا بیسٹ ایگزامپل۔ ابھی وہ ہوٹل میں ہمیں جوائن کریں گے، ویسے تو امید ہے کہ ان کی فلائٹ آ چکی ہے، دبئی میں لینڈ کر چکے ہیں، اور وہ جیسے ہی ہوٹل میں آئیں گے ہمارا نیکسٹ لائیو ہوگا اے بی ڈی کے ساتھ۔ ابھی اعزاز چیما میرے ساتھ ہیں، اعزاز آپ کو پھر ایک ٹف ٹائم ملنے لگا ہے میری ٹیم کی جانب سے، وہ اب دکھائیں گے اعزاز کو، اور اعزاز کو نہیں دکھائیں گے، میری طرف ہی رکھنا، اعزاز نے گیس کرنا ہے، میں ایکٹ کروں گا اس طرف، ایسے کرتے کرتے دے دیجئے اعزاز کو، اگر کچھ لکھا ہوا ہے، نہیں لکھا تو اعزاز کو دیجئے، دوسری طرف کر کے، دوسری طرف، جی ابھی کا ہم باتیں کر رہے تھے، کافی اچھی باتیں ہو رہی تھی، اب میں بولوں گا نہیں، اب میں آپ کو گیس کر کے دکھاؤں گا، یہ بیٹس مین ہے جو آف سٹمپ پہ اچھا کھیلتا ہے، جو کور ڈرائیو اچھی مارتا ہے، آل اراؤنڈ دا گراؤنڈ کھیلتا ہے، اے بی ڈویلیئرز، کیا بات ہے۔ اچھا یہ چیزیں ہم بڑی سمپل رکھ رہے ہیں کیونکہ پلیئرز کو ہم زیادہ ٹف ٹائم نہیں دینا چاہتے، کیونکہ وہ ٹف پریکٹس کر کے آتے ہیں، ٹف میچز ہیں آگے، تو اس لیے میں نے بڑا سمپل ٹیم سے ریکویسٹ کی تھی، کیونکہ عام اگر کوئی ایکٹر اگر کوئی بیٹھا تو اس کو پورا پراپر ٹف ٹائم دینا چاہیے۔ تو اعزاز آپ بہت اچھے کھیلے گیم، لیکن میں چاہ رہا ہوں کہ آپ سے ایک اور چیز پوچھی جائے، اور اگر اعزاز یہ بتائیے کہ ابھی اگر بولنگ کرنے کا موقع مل رہا ہے آپ کو 14th کو، وہ تو مینجمنٹ بھی ڈپینڈ کرتا ہے کہ کون اس دن کھیلے گا، تو کیا ٹارگیٹ ہے اسلام آباد یونائٹیڈ کے، کون سے بیٹس مین آپ کے ٹارگیٹ پہ ہیں ایز اے بولر؟ بالکل ڈیفینیٹلی جس طرح یہ جیسے حسین طلعت ہے یا ان کی اوپننگ ہے، جس طرح وہ ان کا کیپر ہے جس نے لاسٹ ایئر بڑا پرفارم کیا تھا، یا پھر ابھی رضوان، محمد رضوان ہے، میرا خیال ہے کہ وہ اس کو چانس دیں گے، ایمرجنگ پلیئر ہے، تو آبویسلی کوشش یہی ہے کہ ان کا ٹاپ آرڈر جو ہے وہ ڈسٹرب کیا جائے، اس کو ڈسٹرکٹ کیا جائے، جب آپ پہلے 6 اوور آپ کے امپورٹنٹ ہوتے ہیں ایک ٹون سیٹ کرنے کے لیے، کیونکہ T20 ایک شارٹر فارمیٹ آف دا گیم ہے، تو پہلی جو ٹون سیٹ ہوتی ہے پہلے 6 اووروں میں ہوتی ہے، تو کوشش یہی ہے کہ نئے بال سے ان کی 2-3 وکٹیں 3-4 وکٹیں گرائیں اور ان پہ وہیں سے حاوی ہو جائیں۔ چلیں جی، آل دا بیسٹ، باقی یہ ابھی اس گیم کے لیے میں آل دا بیسٹ کہہ رہا ہوں آپ کو، یہ پہن لیجیے، اور لیٹ سی اعزاز اس گیم کو، میں میوزک ذرا تھوڑا تیز کر رہا ہوں، آپ مجھے بتا دیجیے گا زیادہ تیز پہ، میں نہیں چاہ رہا کہ آپ ڈسٹرب ہوں، ابھی میوزک آپ کے لیے بڑھتے جا رہا ہے، بہت ہے، آواز تو نہیں آ رہی، آواز چلیں، میوزک زیادہ بھی نہیں رکھتے، کانوں کو زیادہ نہ لگے، بٹ اتنا ہونا چاہیے کہ آواز نہ آئے۔ ایک مجھے عمر صاحب ہیں، عمر صاحب نے کہا تھا کہ میرا بولا ہوا لفظ پوچھا جائے اعزاز سے، رس ملائی، یہ میں نے آپ کو ہنٹ دیا ہے ویورز کے لیے، میں نے اعزاز کو ہنٹ دے دیا ہے، کھانے والی چیز ہے کوئی، رس ملائی میں اس لیے ہنٹ نہیں دیتا پلیئرز کو، وہ ٹھک کر کے اس پہ جاتے ہیں، لیکن میں اب آپ کو ہنٹ نہیں دے رہا، اس کو اتار لیجئے، اتاریے نیکسٹ ایک اور میں لفظ گیس کروا سکتا ہوں اگر آپ کی طرف سے کوئی آئے، ہو از اور واز یور انسپریشن؟ دیکھیں فاسٹ بولنگ میں تو میری انسپریشن جس طرح میں نے شعیب اختر کے سپیلز دیکھے ہیں، میری انسپریشن شعیب اختر تھے اور ابھی بھی میری انسپریشن جو ہے فاسٹ بولنگ میں شعیب اختر ہی، تو شعیب اختر لاہور قلندر کی اگر ٹیم کو جوائن کرتے ہیں آ کے پراپر، اور اگر وہ دبئی آتے ہیں پی ایس ایل میں، تو وہ ہمارے ساتھ پی ڈی پی میں بھی رہے ہیں اور کافی انہوں نے ٹیلنٹ ہنٹ میں بہت زیادہ ہمارے ساتھ سفر کیا ہے، تو
اب اگر وہ آتے ہیں دبئی میں تو آپ کے لیے کیسا رہے گا؟ بڑی ایکسائٹمنٹ ہوگی مجھے اور اے بی بھی ہوں گے، شعیب اختر بھی ہوں گے، ہاں بالکل، اور جوش اور جذبے میں اور زیادہ اضافہ ہوگا کیونکہ آئی ہوپ آئی ڈونٹ نو ان کی ڈیل مینجمنٹ کے ساتھ کیا چل رہی ہے، کب آئیں گے کب نہیں آئیں گے یہ مینجمنٹ کو پتا ہے، لیکن پی ایس ایل ہے، پاکستان کی سپر لیگ ہو رہی ہے تو اس میں شعیب اختر ایکسپیکٹڈ ہیں، سو اگر آتے ہیں تو میں آپ کے جذبات جاننا چاہ رہا تھا، لیکن آپ نے بتایا کہ آپ بڑے ایکسائٹیڈ ہیں، تو یہ بتائیے کہ باقی آپ بیٹنگ میں اپنے آپ کو کیسا سمجھتے ہیں بیٹسمین، لائک ڈیتھ اوورز میں جہاں پہ آپ کی ضرورت پڑے ٹیم کو، تو اعزاز چیما؟ دیکھیں وہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اگر آپ کے ساتھ می ایز اے بولر میں اگر بیٹنگ کرنے گیا ہوں اور دوسرے اینڈ پہ بیٹسمین ہے تو میں کوشش میری یہی ہوگی کہ میں ڈاٹ بالز نہ کھیلوں اور سٹرائک روٹیٹ کروں۔ ایسا مومنٹ بتائیے، نیشنل ٹیم کے لیے بھی کھیلا ہوگا، کوئی ایسا مومنٹ بتائیے جہاں پہ آپ پر آپ پڑی ہو، میچ ہی آپ پہ آ گیا تو اس وقت کیسے ہینڈل کیا؟ دیکھیں ایشیا کپ کا فائنل تھا اور پاکستان کے 199 پہ 9 آؤٹ ہو گئے تھے، صحیح، اور سرفراز احمد ادر سائڈ پہ تھا، ایشیا کپ 2012 کا فائنل تھا، میری اور اس کی 36 رنز کی، میری اور سرفراز احمد کی 36 رنز کی پارٹنرشپ ہوئی تھی، اور ہم نے اس پارٹنرشپ میں لاسٹ اوور جو تھا 50th اوور، اس میں ہم نے 19 رن بنائے تھے، اس میں سے میں نے 7 رن بنائے تھے، اور سرفراز نے 45 ناٹ آؤٹ کیا تھا، میں نے جو 10 12 14 جتنا بھی کیا تھا، لیکن ہماری جو 36 رنز کی پارٹنرشپ تھی وہ بہت ہی اس نے اہم کردار ادا کیا تھا، اور میں نے بھی اس میں ایک چوکا بھی مارا تھا، ایک ڈبل لی تھی اور ایک سنگل لی تھی، تو بڑا ہی وہ زبردست میرا بیٹنگ کے لیے میرا ایک بڑا بہترین موقع تھا۔ گریٹ، اور بنگلہ دیش اور وہ فائنل بھی، اس کی بھی کافی یادیں، لوگ آپ کو دیکھتے ساتھ ہی ہیرو آف ایشیا کپ بھی آپ کو کہا جاتا ہے، تو وہ کیسی یادیں تھیں اس کو ذرا تھوڑا سا ایکسپلین کریں، کیونکہ ابھی کافی ویورز آپ کی وہ میموری سننا چاہ رہے ہیں۔ دیکھیں جب لاسٹ واٹر بریک ہوئی تھی، بنگلہ دیش 236 چیز کر رہا تھا اور لاسٹ واٹر بریک ہوئی تھی، اور بنگلہ دیش ور آن دا ٹاپ، شکیب الحسن بہت اچھا کھیل رہا تھا، مشفیق الرحیم جو ان کا اس وقت کیپٹن تھا وہ بڑا اچھا کھیل رہا تھا، اور لاسٹ واٹر بریک پہ میں کافی ڈاؤن تھا اور اس طرح بیٹھ کے پانی پی رہا تھا، اور شاہد آفریدی میرے پاس آئے تھے، انہوں نے مجھے تھپتھپایا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ یو شوڈ جو ہے تمہیں بالکل جو ہے گیئر اپ ہو اور تم میچ جتواؤ گے آج پاکستان کو، بڑا موٹیویشن تھی میرے لیے، ایک جو ہے ایک اتنے سپر سٹار نے مجھے، اور جب میں نے لاسٹ اوور کیا، لاسٹ اوور میں ایچ اینڈ ایوری بال اوبویسلی کپتان کے ساتھ مشورہ، جب لاسٹ بال کا موقع آیا 4 رنز چاہیے تھے تو میں نے اور کپتان مصباح الحق نے ڈیسائیڈ کیا کہ آئی ول گو فار اے سلو ڈلیوری، اور سامنے ٹیل اینڈر تھا، محمد حفیظ ڈیپ کور پہ تھے اور یہ وہاں سے بھاگتے ہوئے آئے، اور بڑا اسٹرکٹلی آ کے انہوں نے مجھے بھی کہا اور مصباح الحق سے بھی بات کی، انہوں نے کہا می ایز اے بیٹس مین اگر میں ہوں تو میں یارکر میرے لیے موسٹ ڈیفیکلٹ ڈلیوری ہوگی ہٹ کرنے کے لیے اس سچویشن کے مطابق، سو اس پہ پھر ہم نے ڈیسائیڈ کیا، ایون ہم فیلڈ سیٹ کر چکے تھے سلو ڈلیوری کے حساب سے، لیکن محمد حفیظ نے مشورہ دیا اور اللہ کا شکر ہے کہ بہت ہی اچھا مشورہ تھا، کہ وہ پھر میں نے یارکر کے لیے گیا، ریورس سوئنگ ہوا، اس کے پاؤں پہ لگی، اور جو 4 رن چاہیے تھے 1 رن بنا اور ہم ایشیا کپ جیت گئے تھے۔ ارے واہ، چھا گئے، اور ابھی حفیظ پھر کیپٹن کلندر ہیں تو ابھی بھی ان کے ساتھ ٹپس اور مشورے چل رہے ہیں، تو کیسا لے کے چلیں گے حفیظ کے ساتھ ٹیم کو؟ زبردستی، بڑا اچھا میرا ان کے ساتھ کوآرڈینیشن ہے، ہم لاہور کی T20 کرکٹ میں کافی ایک ساتھ کھیلے ہیں، میں ان کی کپتانی میں کھیلا ہوں اور ہم 2 دفعہ چیمپئن بھی ہوئے ہیں، ایک لاسٹ ایئر ہوئے تھے اس سے پہلے بھی، اور ایک دفعہ میں اسی ان کی کپتانی کے انڈر ہی بیسٹ بالر بھی ہوا تھا، پھر ہم نے انڈیا میں جا کے چیمپئنز لیگ کھیلی تھی، تو اس چیمپئنز لیگ میں بھی میں وہاں کی بیسٹ 11 میں شامل ہوا تھا، میں نے 6 میچوں میں 11 آؤٹ کیے تھے اور بڑے کنزیکٹو 3 میچوں میں آن اے ہیٹرک تھا میں، تو بہترین پرفارمنس تھی اور محمد حفیظ کی کپتانی تھی، تو اس حساب سے بڑا ہی اچھا ایک کوآرڈینیشن ہے میرا ان کے ساتھ۔ چلیں جی، آل دا بیسٹ، باقی جاتے جاتے ون ورلڈ فار ایچ پلیئر، ایک پلیئر کا نام لیا جائے گا، آپ نے انہیں ایک ورلڈ کا خطاب دینا ہے، وہ اب آپ پہ جو بھی آپ کو سمجھ آئے گا آپ اس کے لیے بہتر کہہ سکتے ہیں۔ شاہین شاہ فریدی، ینگ سپر ٹیلنٹڈ پلیئر، اپ کمنگ پلیئر آف پاکستان۔ فخر زمان، موسٹ ڈسٹرکٹیو بیٹسمین آف پاکستان ٹیم۔ محمد حفیظ، موسٹ بیسٹ کرکٹنگ مائنڈ ان پاکستان۔ اے بی ڈویلیئرز، 360 بیسٹ امپرووائزر آف کرکٹ۔ گریٹ، راحت علی، راحت علی از
اب میرا خیال ہے خاموش خاموش ترین کرکٹر، یہ بہت سبھی یہی کہتے ہیں خاموش ہیں اور کمال ہیں. اچھا حارث روف، حارث روف کوئکسٹ بولر ان پاکستان رائٹ ناؤ، ماشاء اللہ. اس کے ساتھ ساتھ سہیل اختر، سہیل اختر موسٹ ڈسٹرکٹیو اوپنر آف لاہور کلندر، آئی ہوپ اف ہی اوپنس، ماشاء اللہ. چلے جی اور بھی پوچھتا ہوں، آغا سلمان، ارے ان کا آپ کا پیار بہت ہے، ان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ آغا سلمان جتنی تیزی سے بولتا ہے اتنا تیز بیٹنگ بھی کرتا ہے، بیسٹ آف سائڈ پلیئر میرا خیال ہے اس وقت جو اپ کمنگ پلیئرز ہیں ان میں. ڈن. کارلوس بریتھویٹ، کارلوس بریتھویٹ، ریممبر دا نیم، ریممبر دا نیم، گریٹ گریٹ. چلیں جی باقی پلیئرز بھی ہیں، ہم ان کو بھی شامل کریں گے، بٹ آگے انٹرویوز پہ چھوڑ دیتے ہیں. یہ خطاب آپ نے دیے ہیں اور بہت ہی اچھے لگے، سارے جتنے فینز ہیں وہ دیکھ رہے ہیں، تو آپ بھی خطاب لکھ کر بھیج سکتے ہیں. اور اعزاز میرے ساتھ ہیں، ان کا بھی ایک اعزاز ہوگا کہ فینز نے ان کو کوئی خطاب دیا ہے. تو کیا کس پلیئر کو ایک ورڈ میں اگر کرنا چاہیں یا ایک لائن میں کرنا چاہیں تو کس طرح آپ سم اپ کریں گے؟ تو یہ ایسے نام ہیں جن کو ایک لفظ اور لائن میں کرنا بہت مشکل ہے. آپ نے بڑے اچھے طریقے سے اس ٹاسک کو پورا کیا. اب میں لوں گا اجازت، اور اجازت ہوتی ہے کچھ دیر کے لیے. کچھ ہی دیر کے بعد اے بی ڈویلیئر ہوٹل میں آئیں گے، ان کو ریسیو کرے گی مینجمنٹ، لاہور کلندر مینجمنٹ. تو اس کو، اس موومنٹ کو ہم لائیو دکھائیں گے، اے بی ڈی ہماری لائیو ویڈیو کا حصہ ہوں گے، اعزاز بھی یہاں پہ. تمام پلیئرز بہت خوش ہیں، ایکسائٹیڈ ہیں اے بی ڈی کو لے کے، ان کو ویلکم کریں گے پلیئرز. اور اب ہے کہ اس شو کو میں یہاں پہ کمپلیٹ کرتا ہوں. میں ہوں کلندر کو ہر روز آپ سے ملاقات ہوگی، کل ایک سرپرائز ملاقات ہونی ہے سرپرائز جگہ پر، اور وہ ابھی ڈسکلوز نہیں کیا جائے گا کیونکہ ہمارا شو ہی سرپرائز ہے. ہر دفعہ سرپرائز پرسنالٹی آتی ہے، سرپرائز شو ہوتا ہے، سرپرائز گیمز ہیں. ہمیں ایکٹیویٹیز بتاتے رہیے اور پارٹیسپیٹ کرتے رہیے، جیتتے رہیے. اور چار بولرز کے نام جنہوں نے بتایا، ان میں سے ایک رینڈم ونر اناؤنس ہو جائے گا، ان سے کانٹیکٹ کر لیا جائے گا. ملیں گے آپ کو کل جاتے جاتے. فینس کے لیے میسج، پی ایس ایل بالکل قریب ہے، فینس کو کیا کہیں گے؟ فینس کو میں یہی کہنا چاہوں گا کہ جس طرح آپ ہمیں تھرو آؤٹ سپورٹ کرتے آئے ہیں، اور اسی طرح سپورٹ کریں، اور دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں. ہم بہت محنت کر رہے ہیں، اور اس دفعہ جو ہے انشاءاللہ تعالی ہم پچھلے تینوں سیزن سے ہٹ کے اس دفعہ بہترین پرفارمنس دیں گے، اور انشاءاللہ لاہور کلندر کو اوپر لائیں گے انشاءاللہ. چلیں جی ہم لیتے ہیں اجازت اعزاز سے، آپ کو ملیں گے اب کچھ ہی دیر کے بعد اے بی ڈی کے ساتھ. اے بی ڈی کے ساتھ ہم لائیو ہوں گے، کتنے ایکسائٹیڈ ہیں. شیئر دس ویڈیو اگر آپ اے بی ڈی کی انٹری کے لیے ریڈی ہیں، اور اے بی ڈی کی انٹری ہوگی کچھ ہی دیر میں لائیو سوشل میڈیا پر، لاہور کلندر کے اسپیشلی ایکسکلوسیو لائیو ہوگا سوشل میڈیا پہ، لاہور کلندر کے پیجز پہ. ملتے ہیں آپ کو آپ کچھ دیر کے بعد. خدا حافظ. لوڑ نی تکیا جمیا نہیں میں ہوں کلندر، میں ہوں کلندر، میں ہوں کلندر، میں ہوں لاہور کلندر، میں ہوں کلندر، میں ہوں کلندر، میں ہوں کلندر. لوڑ نی تکیا جمیا نہیں میں ہوں کلندر، میں ہوں کلندر، میں ہوں کلندر، میں ہوں لاہور کلندر، میں ہوں کلندر، میں ہوں کلندر، میں ہوں کلندر. دھما دھما.